would go to Pakistan. Yeah, Pakistan has been great. They've been so good. Islamabad, I might go. Yeah, I might go. If the deal is signed in Islamabad, I might go. Very important is that Iran does not have a nuclear weapon, and they've agreed to that. Iran's agreed to that, and they've agreed to it very powerfully. They've agreed to give us back. The field marshal has been great. The prime minister has been really great in Pakistan. So I might go. ईरान से मुआहिदा हो गया तो पाकिस्तान आऊँगा। सदर ट्रंप का कहना है कि ईरान ने तकरीबन तमाम चीज़ों पर इत्तफाक कर लिया। ईरान एटमी हथियार ना रखने पर रजामंद हो गया। तबाहशुदा अफजुदा यूरेनियम हवाले करने पर भी आमादगी जाहिर कर दी। बताया ईरान से अमरीका की बहुत अच्छी बातचीत चल रही है। मुज़ाकरात का नया दौर इसी हफ्ते मुमकिन है। ईरान पहले जिन बातों पर तैयार नहीं था अब उन पर तैयार है। सहाफ़ियों से बातचीत में कहा आपना होर्मुज़ की नाकाबंदी बमबारी से ज़्यादा मौसर साबित हुई। लबनान और इसराइल की जंगबंदी पर कहा हिज़्बुल्लाह से बातचीत लबनानी हुकूमत करेगी। ट्रंप की जानिब से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की एक बार फिर तारीफ। कहा ये दोनों ज़बरदस्त आदमी हैं। ईरान मुश्किल और ज़हीन मुल्क है, इनके लोग अच्छे फाइटर हैं। सदर डोनाल्ड ट्रंप का रियासत नेवाडा के शहर लास वेगस में तकरीब से खिताब। कहा ईरान बहुत प्यारा मुल्क है, ईरान से जंग नहीं करना चाहता था लेकिन जौहरी प्रोग्राम की वजह से ये करना पड़ी। ईरान जंग बहुत जल्द ख़त्म होनी चाहिए, ये जंग अच्छे तरीके से ख़त्म होने जा रही है। तस्लीम किया मईशत में रुकावट ईरान की वजह से आई। बोले वियतनाम और अफ़गानिस्तान में तवील अरसे तक जंगें जारी रहीं, ईरान से जंग 2 माह में ख़त्म होने जा रही है। दावा किया ईरान में बहुत जल्द हमें फ़तह मिलने जा रही है। लबनान और इसराइल 10 रोज़ा जंगबंदी की खुशी में बैरूत में हवाई फायरिंग। इसराइल और लबनान के दरमियान 10 रोज़ा जंगबंदी का नफाज शुरू हो गया। पासदारान इनकलाब ईरान की कुद्स फोर्स के कमांडर ब्रिगेडियर जनरल इस्माइल क़ानी ने बयान में कहा मुअज़्ज़िज़ लबनानी और ख़ित्ते के अवाम ये जानते हैं कि इस फैसला कुन जंग की फ़ातिह हिज़्बुल्लाह है। जंगबंदी लबनान की मज़ाहमत की इस्तक़ामत और ईरान की मदद का नतीजा है। इसराइल लबनान जंगबंदी पर तेहरान हिज़्बुल्लाह के नारों से गूंज उठा। ईरानी दारुल हुकूमत के क़ल्ब में हज़ारों अफराद की लबनान के मज़ाहमती तंजीम हिज़्बुल्लाह के हक़ में नारे। लबनान और इसराइल के दरमियान 10 रोज़ा जंगबंदी का सदर ट्रंप ने ऐलान किया। कहा लबनान के सदर और इसराइली वज़ीर आज़म के साथ अच्छी बातचीत हुई। लबनानी सदर और इसराइली वज़ीर आज़म ने अमन कायम करने पर इत्तफ़ाक़ किया। अमरीकी सदर ने इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू और लबनानी सदर जोसेफ ऑन को मुज़ाकरात के लिए वाशिंगटन आने की दावत दे दी। कहा ये 1983 के बाद इसराइल और लबनान के दरमियान पहले मुज़ाकरात होंगे। जंगबंदी के नफाज पर रद्द अमल में सदर ट्रंप ने उम्मीद ज़ाहिर की कि हिज़्बुल्लाह इस अहम वक्त में माकूल अंदाज में अमल करेगी। हिज़्बुल्लाह ने ऐसा किया तो ये उनके लिए एक अजीम लम्हा होगा, कोई हलाकतें नहीं होंगी। सदर ट्रंप ने कहा कि आखिरकार अमन लाजमी तौर पर होना चाहिए। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान से तेहरान में मुलाकात। ईरानी मीडिया के मुताबिक ईरान और अमरीका को एक वाहिदे पर रजामंद करने के लिए फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की ईरानी सदर से ये मुलाकात बहुत अहम है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाक़िर क़ालिबाफ से भी अहम मुलाकात की। बाक़िर क़ालिबाफ ईरानी हुकूमत में नहायत मौसर शख्सियत समझे जाते हैं, जिन्होंने इस्लामाबाद में आए मुज़ाकराती वफ़द की क़यादत की थी। ईरानी मीडिया के मुताबिक फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कमांडर ख़ातमुल अंबिया फोर्स से भी मुलाकात की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तुर्क वज़ीर ख़ारजा हाकान फ़िदान से अंकारा में मुलाकात। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार और मावन ख़ुसूसी तारिक़ फ़ातमी भी मुलाकात में मौजूद थे। वज़ीर आज़म आज अंतालिया डिप्लोमेसी फ़ोरम में शिरकत करेंगे। कहा फ़ोरम में शिरकत और सदर एर्दोगान से मुलाकात बाइस मुसर्रत है। इससे पहले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कतर में अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद असानी से मुलाकात की। खलीज की सूरत हाल पर तबादला ख्याल, अमन व इस्तेहकाम के लिए कशीदगी में कमी और मुज़ाकरात की अहमियत पर जोर। वज़ीर आज़म ने कतर और दीगर खलीजी ममालिक पर हमलों की एक बार फिर मज़म्मत की। ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान ने कहा है कि ईरानी अवाम का वादे तोड़े जाने की वजह से अमरीका पर एतमाद नहीं। जोर दिया आलमी क़वानीन और उसूलों के तहत ईरानी कौम के हुकूक बरकरार रहने चाहिए। ईरानी सदर ने कहा उन ममालिक उनका मुल्क अमन, इस्तेहकाम और ख़ित्ते में बरादराना ताल्लुकात का ख़्वाहां है। सदर पज़ेश्कियान का कहना था कि अमरीका इस तनाज़े में फ़ातेह बनकर नहीं उभरेगा। तनाज़े से ख़ित्ते के ममालिक और दुनिया संगीन नुक़सानात उठाएगी।
بولے خطے کی سیکیورٹی خطے کے ممالک کو یقینی بنانا چاہیے. امید ظاہر کی کہ اسلامی امہ کا اتحاد صہیونی رجیم کے عزائم پورے ہونے سے روکے گا. مسعود پزشکیان نے ثالثی اور جنگ بندی میں پاکستان کے کردار کو مؤثر اور ذمہ دارانہ قرار دیا. ایرانی وفد کی اسلام آباد مذاکرات میں میزبانی کو قابل قدر قرار دیتے ہوئے ستائش کی. ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر اور چیف مذاکرات کار محمد باقر قالیباف نے کہا ہے لبنان میں جنگ بندی حزب اللہ کی استقامت اور مزاحمتی محاذ کے اتحاد کا نتیجہ ہے. بولے لبنان میں جنگ بندی امریکہ ایران جنگ بندی ہی کی طرح اہم ہے اور ایران کی کوشش ہے تنازعات کا شکار تمام علاقوں میں دائمی جنگ بندی کرائی جائے. بولے ہم اس جنگ بندی کو احتیاط کے ساتھ ڈیل کریں گے, مکمل فتح تک یہ اتحاد برقرار رہے گا. قالیباف نے کہا کہ وہ ریاست پاکستان اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کے شکر گزار ہیں جنہوں نے اس جنگ بندی کی توثیق کی. ہم اپنا وعدہ نبھاتے ہیں. باقر قالیباف کی لبنانی ہم منصب نبی بیری سے ٹیلی فون پر بات. نبی بیری نے بتایا کہ اسرائیل اب تک 12 لاکھ لبنانیوں کو نقل مکانی پر مجبور کر چکا. بولے اسرائیلی رجیم سے سرکاری رابطے لبنانی عوام کے مفادات میں نہیں ہوں گے. امریکہ نے ایران کو اسلحہ, گولہ بارود اور ایٹمی مواد کی فراہمی روکنے کے لیے ایران جانے والے بحری جہازوں کی تلاش کا اعلان کر دیا. امریکی نیوی ایڈوائزری کے مطابق جہازوں کی تلاشی لے کر چیک کیا جائے گا کہ کہیں ان پر ہتھیار, ویپن سسٹمز, اسلحہ, ایٹمی مواد, خام یا صاف تیل, لوہا, اسٹیل یا ایلومینیم تو نہیں ادا. امریکی نیوی ایڈوائزری کے مطابق ایران جانے والے جہازوں کی یہ تلاشی کھلے سمندروں میں کہیں بھی لی جا سکے گی. ایران کے سپریم لیڈر مجتبی خامنہئی کے مشیر محسن رضائی کا کہنا ہے کہ ایرانی لانچر امریکی بحری جہازوں کو ڈبونے کے لیے تیار ہیں. مکمل حقوق تسلیم کیے جانے تک آبنائے ہرموز نہیں چھوڑیں گے. اگر ایرانی بحریہ تباہ ہو چکی ہے تو پھر امریکہ آبنائے ہرموز سے گزرنے کی جرت کیوں نہیں کر رہا. ایرانی میڈیا سے گفتگو میں محسن رضائی نے کہا امریکی مسلسل جنگ سے خوفزدہ ہیں جبکہ ایران طویل جنگ کے لیے تیار ہے. پاکستان کا کہنا ہے کہ ایران امریکہ مذاکرات میں نہ بریک تھرو ہوا نہ بریک ڈاؤن ہوا. مذاکرات میں تعطل بھی پیدا نہیں ہوا. اہم بات یہ ہے کہ فریقین مذاکرات پر آمادہ ہیں. بات چیت کا سلسلہ جاری ہے. ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اسلام آباد مذاکرات کے بعد پاکستان کا ثالثی کا کردار جاری رہا. وزیر اعظم فیلڈ مارشل کی قیادت میں پاکستان نے فریقین سے رابطے کے چینل کھلے رکھے. مثبت پیش رفت اور مذاکراتی عمل کے تسلسل کا خیر مقدم کیا جانا چاہیے. ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا تھا کہ آئندہ مذاکرات کے شیڈیول کا ابھی اعلان نہیں کیا گیا. اس بارے میں قیاس آرائیوں سے گریز کیا جائے. فیلڈ مارشل کے دورہ واشنگٹن کے بارے میں ان کے پاس کوئی معلومات نہیں. پاکستان کو سعودی عرب کی جانب سے $2 ارب موصول ہو گئے. اسٹیٹ بینک کی تصدیق. سعودی عرب نے پاکستان کو $3 ارب ڈپازٹ کرانے کی یقین دہانی کرائی ہے. دوسری طرف مارچ میں $1 ارب 7 کروڑ کا کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ریکارڈ کیا گیا. فروری 2026 کے مقابلے میں نمایاں اضافہ ہوا. فروری میں کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس $23 کروڑ تھا. اسٹیٹ بینک کے مطابق موجودہ مالی سال کے 9 ماہ کے دوران سرپلس $80 لاکھ رہا. مارچ 2025 میں کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس $1.2 ارب تھا. پاکستان کا آبنائے ہرموز میں جہازوں اور عملے کی سلامتی, محفوظ آمد و رفت اور معمول کی بحری نقل و حرکت کی بحالی کا مطالبہ. اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار احمد نے کہا ہے کہ آبنائے ہرموز اشیاء اور توانائی کی ترسیل کے لیے نہایت اہم بین الاقوامی بحری گزرگاہ ہے. آبنائے ہرموز کی صورتحال دنیا بھر کے ممالک بشمول پاکستان پر منفی اثرات مرتب کر رہی ہے. پاکستانی عوام بھی اس سے متاثر ہو رہے ہیں. عسکری کشیدگی اور رکاوٹیں برقرار رہیں تو مشکلات بڑھیں گی. بولے آبنائے ہرموز سے متعلق کسی بھی بحث یا انتظام میں GCC ممالک کے جزائر مفادات کو مد نظر رکھنا ہوگا. چینی وزیر خارجہ کا ایرانی ہم منصب سے رابطہ. وانگ ہی نے کہا جنگ بندی اور مذاکرات کی حمایت کرتے ہیں, امن کے لیے تعمیری کردار ادا کرنے کو تیار ہیں. آبنائے ہرموز پر ایران کی خود مختاری اور جائز حقوق کا احترام کیا جانا چاہیے. محفوظ اور آزاد جہاز رانی کی ضمانت دی جانی چاہیے. عباس راغچی نے کہا کہ خلیج فارس اور آبنائے ہرموز میں اشتعال انگیز امریکی اقدامات سے علاقائی صورتحال مزید پیچیدہ ہو سکتی ہے.
جاپانی وزیر خارجہ کا بھی عباس عراقچی سے رابطہ، کہا کشیدگی کم کرانے میں مدد دینے کو تیار ہیں۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی جے پی مورگن سیمینار میں شرکت، عالمی سرمایہ کاروں کو پاکستان کی معاشی صورتحال پر بریفنگ دی، پینڈا بانڈ کے اجرا سے متعلق پیش رفت سے بھی آگاہ کیا۔ وزیر خزانہ کی چینی وزیر خزانہ سے ملاقات، اسٹریٹجک شراکت داری اور معاشی تعاون پر تبادلہ خیال، پاکستان کے لیے چین کی دیرینہ اور مسلسل حمایت پر شکریہ ادا کیا۔ برطانیہ کے وزیر اعظم کیئر سٹارمر کا سوشل میڈیا کمپنیز کو سخت انتباہ، ڈاؤننگ اسٹریٹ میں ٹیک کمپنیز کے سربراہان طلب، 16 برس سے کم عمر بچوں کے لیے سوشل میڈیا پابندی پر غور۔ وزیر اعظم نے کہا بچوں کی حفاظت خطرے میں ہے، اب یہ نہیں چل سکتا۔ اور ایشویل PSL میں اسلام آباد یونائٹڈ نے کراچی کنگز کو 8 وکٹ سے ہرا دیا، 151 رنز کا ہدف اسلام آباد یونائٹڈ نے 4 اوورز قبل حاصل کر لیا۔ ایونٹ میں آج کوئٹہ گلیڈیٹرز کا مقابلہ لاہور قلندرز سے ہوگا۔ میچز جیو سپر اور مائیکو سے براہ راست نشر کیے جا رہے ہیں۔